बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। आवे मारिया कैथलिक टीवी की जानिब से हमारा फख्र प्रोग्राम में मैं एक दफा फिर आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। और नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारा फख्र प्रोग्राम एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें हम अपने उन नौजवान बेटे और बेटियों को आपसे मुतारिफ करवाते हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए अपना किरदार अदा किया है, या वो नौजवान जिन्होंने अपने टैलेंट के जरिया से पाकिस्तान को आसमान की बुलंदियों तक पहुंचाया है। हम उन लोगों को आपके साथ उनकी मुलाकात करवाते हैं। बिल्कुल नाज़रीन, आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसी ही होनहार बेटी से करवाने जा रहा हूं जिसका नाम मीरब है। वो इस्लामाबाद कॉन्वेंट स्कूल की ओ लेवल से साल 2 की स्टूडेंट है और उन्होंने पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में बाइबल मुकद्दस की स्टडी में ओ लेवल में जो है उन्होंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है और पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, इस्लामाबाद कॉन्वेंट स्कूल का नाम रोशन किया है और सबसे बढ़कर इस्लामाबाद रावलपिंडी डायसिस जिसके छुपाने वाला फजीलत माब आर्च बिशप डॉक्टर जोसेफ अरशद हैं, उन जो वो पूरी डायसिस में मुख्तलिफ स्कूलों को रन कर रहे हैं, उन तमाम स्कूलों में से एक स्कूल इस्लामाबाद कॉन्वेंट है जहां से मीरब ने फर्स्ट पोजीशन हासिल किया है, पूरी दुनिया में पहली पोजीशन हासिल किया है बाइबल मुकद्दस की तालीम में। तो मैं आज आपकी मुलाकात उससे करवाने जा रहा हूं। तो आए हम मीरब से अपनी बातचीत का आगाज करते हैं। सो नाज़रीन, आज आवे मारिया कैथलिक टीवी स्टूडियो में हमारे दरमियान मौजूद है मीरब। तो मीरब, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू सर, और थैंक यू आवे मारिया कैथलिक टीवी का और आर्च बिशप डॉक्टर जोसेफ अरशद का कि जिन्होंने मुझे ये मौका बख्शा कि मैं आप लोगों के साथ अपने ख्यालात का इजहार कर सकूं। थैंक यू वेरी मच मीरब, आपके आने का बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप सबसे पहले हमारे नाज़रीन को अपना तारुफ करवाएं कि आप कहां से ताल्लुक़ रखते हैं। जी ज़रूर, मेरा नाम मीरब सादिक है और मैं ओ लेवल साल 2 की तालिबा हूँ और मेरा ताल्लुक़ इस्लामाबाद कॉन्वेंट एचर फोर्स स्कूल से है और मैं जमात अव्वल से स्कूल से वाबस्ता हूँ। सो मीरब, मैं अपने नाज़रीन के लिए जानना चाहता हूँ कि आपने किस तरह ये अपनी कामयाबी का लोहा जो है वो मनवाया है। जी, खुदा के फजलो करम से मैंने RS यानी मजहबी तालीम के मजमून में वर्ल्ड डिस्टिंक्शन ली है, यानी पूरी दुनिया में इम्तियाजी नंबर हासिल किए हैं और ये 2 साल की मुसलसल मेहनत का नतीजा है। और यहाँ पर मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी अपनी टीचर सिस्टर समीना डैनियल OP का। और हम लोगों ने नए अहदनामे की पहली किताब मत्ती की इंजील और दूसरे साल में रसूलों के अमाल का गहरा मुताला किया और उन्हीं की बदौलत उनकी रहनुमाई में मैंने पूरी दुनिया में अव्वल पोजीशन की हकदार करार पाई। नाज़रीन, बिल्कुल ये देखें, किसी भी मज़हब में उनका ईमान, उनका अकीदा जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। इसी तरह मसीही ईमान की तालीम जो है हम तमाम मसीहों के लिए बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में जितने भी हमारे कैथलिक स्कूल हैं वहां पर बाकायदगी के साथ मसीही तालीम को फ़रोग़ दिया जाता है, बाकायदा से मसीही तालीम को पढ़ाया जाता है। और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस्लामाबाद कॉन्वेंट स्कूल के लिए और ख़ास तौर पर सिस्टर समीना डैनियल OP के लिए, जिन्होंने ना सिर्फ बच्चों को मेहनत लगन से पढ़ाया बल्कि उनको इस काबिल भी बनाया कि वो ना सिर्फ मुल्क पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में अपनी कौम का नाम जो है वो रोशन कर सकें। और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं मीरब के लिए कि उसने बाइबल मुकद्दस की ये जो 2 किताबें हैं जिनमें मुकद्दस मत्ती के मुताबिक अंजील है, रसूलों के अमाल है, उसमें इम्तिहानात में फर्स्ट पोजीशन हासिल की है। ये हमारे लिए बड़े फख्र की बात है ये हमारे लिए बड़े फख्र की बात है और खास तौर पर वालिदैन के लिए एक मोटिवेशन भी है कि अगर हम मसीही तालीम को इसी तरह अपनी जिंदगी का महवर और मरकज बनाएं तो हम दुनिया के कोने कोने में जो है वो अपनी कौम का और खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देने का सिलसिला जो है इसी तरह जारी रख सकते हैं। सो मीरब, मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि खुदा ने आपको ये बरकत दी, आपको ब्लेस किया है और आपने पूरी दुनिया में फर्स्ट पोजीशन हासिल की है।
تو آپ ہمارے ناظرین کو بتائیے، میں ناظرین کے لیے جاننا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کی کامیابی کا صحرا جو ہے کس کے نام جاتا ہے، یا کس طرح آپ نے یہ کامیابی حاصل کی ہے؟ جی بلا شبہ میری اس کامیابی میں میری مسلسل محنت کے ساتھ ساتھ میرے والدین کی شفقت، دلجوئی اور پرخلوص دعائیں شامل ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اگر میں بولوں کہ اہل خانہ کے تعاون اور مدد کے بغیر یہ ناممکن تھا تو بے جا نہ ہوگا۔ دوسرا، میں اپنی ٹیچر سسٹر سمینا ڈینیل او پی کا بھی تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، جنہوں نے ان 2 سالوں کی انتھک محنت میں میرا بھرپور ساتھ دیا۔ اور میں یہاں یہ بات بتانا قابل فخر سمجھتی ہوں کہ میری کامیابی بلکہ تمام تر نصابی اور ہم نصابی کامیابی کا صحرا میرے اسکول اسلام آباد کانوینٹ اسکول HF4 کو جاتا ہے، جہاں پر ہماری پرنسپل سسٹر پروین لال او پی کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، جو بہترین قائدانہ صلاحیتوں کی مالک ہیں۔ اور ساتھ ہی میں اپنے اساتذہ کرام کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، جو ہر پل میری مدد کے لیے موجود ہوتے ہیں، اور میرے خیال میں ان کی رہنمائی کی بدولت ہی آج میں اس مقام پر ہوں۔ بالکل میرب، آپ نے بہت اچھی بات کی ہے اور آپ نے سب کو اپریشیٹ بھی کیا اور شکریہ ادا بھی کیا ہے۔ ناظرین، بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے جب کوئی کامیابی حاصل کی جاتی ہے، جب ہم کسی مقام پر پہنچتے ہیں تو ہم اپنے ان اساتذہ کو بھول جاتے ہیں، اپنے والدین کو بھول جاتے ہیں، یا ان لوگوں کو بھول جاتے ہیں جنہوں نے ہمیں زندگی میں آگے بڑھنا سکھایا ہے، یا جنہوں نے ہمیں انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا ہوتا ہے۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہم اپنی زندگی میں چاہے جتنے بھی کامیاب ہو، جتنے بھی بڑے عہدے پر پہنچ جائیں، ہمیں کبھی بھی اپنے اساتذہ کو، ٹیچر صاحبان کو کبھی بھی نہیں بھولنا چاہیے، اور ہمیں ہمیشہ اپنی بنیاد کو یاد رکھنا چاہیے اور خدا کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ تو آج ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں میرب کے لیے کہ اس نے بہت اچھے طریقے سے یہ کامیابی حاصل کی۔ تو میرب، میں جاننا چاہتا ہوں ناظرین کے لیے کہ آپ کا فیوچر پلان کیا ہے؟ آپ مستقبل میں کون سی فیلڈ کو چنیں گی اور آگے سٹڈیز کیسے جاری رکھیں گے؟ جی، میرا فیوچر پلان یہی ہے کہ اس کے بعد میں او لیولز کمپلیٹ کرنے کے بعد میں اے لیولز کروں گی، اور پھر اے لیولز کے بعد میں میڈیکل کی فیلڈ میں جانا چاہوں گی، اور یہ میرا پلان ہے۔ شاباش، بہت اچھے۔ ناظرین، ہمارے ملک کو ڈاکٹرز کی بہت اشد ضرورت ہے، اور خاص طور پر اچھے ڈاکٹرز کو جو دکھی انسانیت کی، غم زدہ لوگوں کی نہ صرف ان کی علاج معالجے میں ان کی مدد کریں بلکہ ان کی خدمت بھی کریں، اور پورے دل اور خلوص دل سے جو ہے ان کے علاج کے لیے ان کے لیے اچھے مددگار ثابت ہوں۔ تو میرب، ہم آپ کے فیوچر کے لیے آپ کو بیسٹ وشز دیتے ہیں، اور خدا کرے آپ اس مشن کو پورا کر سکیں، اس خواب کو پورا کر سکیں، اور اسی طرح ڈاکٹر بن کر بھی آپ پورے ملک میں، میں کہتا ہوں کہ آپ پوری دنیا میں پہلی پوزیشن حاصل کریں گے۔ شاباش، اس ویژن کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ تو میرب، آپ ہمارے دوسرے طلباء و طالبات کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی، میں یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، وہ کون سا عقدہ ہے جو واہ ہو نہیں سکتا۔ اور ساتھ ساتھ میں اپنے ساتھی طلباء و طالبات کو یہی کہنا چاہوں گی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم روز کا کام روز مکمل کریں، اور ساتھ کچھ ایسے اوقات کار بھی مخصوص کریں تاکہ ہم دوسرے مضامین کی دہرائی ساتھ ساتھ کرتے رہیں۔ اور دوسرا، میں انہیں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس کال پر کاربند رہیں کہ با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔ اور اسی طرح میرے خیال میں کہ ہمارے بزرگوں کی دعائیں ہمارے ساتھ ہمیشہ شامل رہتی ہیں، اور خدا کا فضل ہمارے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے۔ ویری گڈ، بہت اچھا میسج میرب آپ نے دیا ہے۔ بالکل ناظرین، ہمت مردہ تو مد خدا۔ جب ہم ہمت کرتے ہیں، جب ہم کوشش کرتے ہیں، تو خدا بھی اپنی پوری قدرت کے ساتھ جو ہے وہ ہماری مدد کے لیے آپ پہنچتا ہے، اور ہمیں زندگی میں پھر آگے بڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ سو اس کے ساتھ ہی ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں میرب کے لیے، اس کی فیملی کے لیے، اور اسلام آباد کانوینٹ اسکول کی پرنسپل سسٹر پروین اور ان کی ٹیچر سسٹر سمینا ڈینیل کے لیے، اور سب سے بڑھ کر خاص طور پر آرچ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد کے لیے، جو اپنی قوم کی ترقی کے لیے، جو اپنی قوم کی خوشحالی کے لیے
ایک ویژن رکھتے ہیں, خواب رکھتے ہیں کہ پڑھا لکھا ہمارا معاشرہ, پڑھی لکھی کلیسیا ہو, پڑھا لکھا نوجوان ہو, ہنرمند نوجوان ہو, تاکہ ہماری قوم وہ ترقی اور خوشحالی کی راہوں پر گامزن ہو. تو میری دعا ہے کہ خداوند فضیلت مآب آرچ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد کو اچھی صحت دے, تندرستی دے, تاکہ وہ اسی طرح نوجوانوں کو انکریج کرتے رہیں اور ان کو زندگی میں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے رہیں. سو آوے ماریا کیتھولک ٹی وی کے پروگرام ہمارا فخر میں آپ سب کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہ پروگرام دیکھا ہے. تو میری گزارش ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, شیئر کریں, لائک کریں اور ہماری آواز کو دوسروں تک پہنچائیں, تاکہ ہماری قوم جو ہے وہ جاگتی رہے اور خداوند میں آگے بڑھتی رہے. سو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو.